ایک شوت کے مطابق جو لوگ رمضان کے 30 روزوں کا اہتمام کرتے ہیں ان میں کینسر، ہارٹ اٹیک اور دماغی بیماریوں کے پیدا ہونے کے خطرے بہت کم ہو جاتے ہیں۔ دنیا کو اس وقت بھی حیرانی کا سامنا کرنا پڑا جب میڈیکل سائنس کا نوبل پرائز پانے والے جاپانی سائنسدان یوسی نوری نے اس بات کا دعویٰ کر دیا کہ اس نے کینسر کی ممکنہ دوا کھوج لی ہے۔ یوسی نوری کے اس دعوے سے میڈیکل سائنس میں کوہرام مچ گیا۔ پریس کانفرنس بلائی گئی اور ان سے پوچھا گیا کہ بتائیں آپ نے کون سا طریقہ ایجاد کر لیا ہے جس سے کینسر جیسے خطرناک بیماریوں کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ خود کو بھوکا رکھیں۔ یوسی نوری کے مطابق جب آپ کا جسم بھوکا ہوتا ہے تو بھوک کی وجہ سے آپ کے جسم میں موجود زہریلے جراثیم اور وائرس ختم ہونے لگتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کینسر کی وجہ سے آپ کے جسم میں موجود سیل اور کوشکائیں کمزور ہو جاتی ہیں اور ان میں زخم پیدا ہونے لگتے ہیں۔ ایسے میں جب آپ بھوکے ہوتے ہیں تو بھوک کی شدت کی وجہ سے آپ کا شریر ان کمزور سیلز کو کھانے لگتا ہے اور ان کی جگہ نئی سیلز اور کوشکائیں جنم لینے لگتی ہیں۔ جب یہ عمل کئی دنوں تک چلتا ہے اور آپ لگاتار کئی دنوں تک بھوکے رہتے ہیں تو آپ میں موجود کینسر کی بیماری دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہے۔ یوشی نوری سے جب لوگوں نے پوچھا کہ انہیں کتنے دنوں تک بھوکا رہنا چاہیے، انہوں نے جواب دیا کہ اگر آپ سال میں 20 سے 25 دن تک بھوکے رہتے ہیں تو آپ کو کینسر سمیت پاگل پن اور تمام طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ یوسی نوری کو ان کی اس کھوج کے لیے میڈیکل سائنس کا سب سے بڑا اوارڈ نوبل پرائز دیا گیا۔ لیکن اسلام نے تو آج سے 1400 سال پہلے ہی سب مسلمانوں پر 30 دن کے روزے رکھنا فرض قرار کر دیا تھا۔ مسلمان 1400 سال سے اپنے خدا کو راضی کرنے کے لیے روزہ رکھتے ہیں اور آج دنیا خود کو کینسر سے بچانے کے لیے بھوکا رہ رہی ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے ہمیں رمضان جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی۔ اللہ ہم سب کو رمضان کے مہینے کی قدردانی نصیب فرمائے۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دنیا کو اس بات کا پتہ چلے کہ اسلام کی ہر بات میں شفا ہے، اور دنیا آج جو کچھ بھی بیان کر رہی ہے اسلام اسے 14